बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद कौसर अब्बास। नाज़रीन, अगली एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हैं। नाज़रीन, मजहबी इंतहा पसंदी के ये जो हम डिफरेंट सेशंस कर रहे हैं, इसमें हम मुख्तलिफ पार्लियामेंटेरियन से बात कर रहे हैं कि क्या पार्लियामेंटेरियन का जो है वो रोल हो सकता है मजहबी इंतहा पसंदी को ख़त्म करने के लिए, और कैसे एक यकजहती की तरफ इस पूरी कौम को हम लेकर जा सकते हैं। उसी सिलसिले में आज हमारी ये दूसरी एपिसोड है जिसमें हमारे साथ मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो हमारे साथ मौजूद हैं, सूबाई वज़ीर बराए एनर्जी जनाब डॉक्टर अख्तर मलिक साहब। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। मोहतरमा बुशरा भट्ट साहिबा जो मेंबर हैं पंजाब असम्बली की और स्टैंडिंग कमेटी ऑन हायर एजुकेशन की भी मेंबर हैं। डॉक्टर साहब, आगाज़ करेंगे आपसे। मजहबी इंतहा पसंदी, अभी कोविड-19 भी जो आया, इसमें भी आपने देखा कभी शिया के ऊपर ब्लेम डाला जा रहा है, कभी सुन्नी के ऊपर ब्लेम डाला जा रहा है, कभी देवबंद के ऊपर ब्लेम डाला जा रहा है। नेशनल एक्शन प्लान एक बनाया गया था जिसके तहत ये है कि तमाम के तमाम स्टेक होल्डर्स ने आपस में ये डिसाइड किया कि हम एक यकजहती की तरफ इस कौम को लेके जाएंगे। रिलीजियस लीडर्स को जो है वो इकट्ठा करेंगे कि वो एक यकजहती का मैसेज जो है अपने इलाके में प्रमोट करें। बीइंग अ पार्लियामेंटेरियन और स्पेशली आप वज़ीर भी हैं, कैबिनेट के मेंबर हैं, क्या हुकूमत इस हवाले से स्टेप्स ले रही है? और आपके अपने एरिया की बात की जाए तो वहाँ पर इस हवाले से काफ़ी काम भी मुख्तलिफ सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस कर रही हैं, तो क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से आप? देखें जी, सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह पाक की मेहरबानी से जो मजहबी इंतहा पसंदी जो पिछले 2-3 दहाइयों में नज़र आई, पाकिस्तान में देखने को मिली, वो उसका जो कर्व था वो फ्लैटने की तरफ और नीचे की तरफ जा रहा है। तो इसमें मैं समझता हूँ कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस का, तमाम उलमा कराम का, सिविल सोसाइटी का इसमें बहुत बड़ा रोल है। आपने देखें कि बड़ा, मैं समझता हूँ कि बड़ा डार्क पीरियड था जो पिछला हमने फेस किया, हमारी कौम ने भी फेस किया, और पूरी दुनिया में पाकिस्तान का जिस तरह से मतलब एक बैड नेम आया था वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरी की तरफ गामज़न है और इंशाअल्लाह चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनका इसमें बहुत ज़्यादा रोल है, हमारे उलमा हज़रात का बहुत ज़्यादा रोल है, इवन सिविल सोसाइटी का भी रोल है। आप देखें हमारे मुहर्रम पे इज्तिमात होते हैं, हमारे बाकी जो महफिल मिलाद होती हैं, बाकी चीज़ें होती हैं, उस पर वो जो एक्सट्रीमिज़म था ना, वो उसकी तरफ अब रुझानी अब बेहतरी की तरफ है। और हुकूमत भी यही चाह रही है कि जो कुछ उलमा हज़रात की पॉलिटिकल एफिलिएशंस होती हैं वो शायद उस चीज़ को कैश कराने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो सही उलमा हज़रात हैं जिनका मज़हब और कौम के साथ और इस्लाम के साथ दिली लगाव है, वो इन चीज़ों को कभी हवा नहीं देते और ना ही वो इस तरह की कोई कंट्रोवर्शियल बातें करते हैं। वो अगर मैसेज देते हैं या लेसन देते हैं वो सिर्फ इस्लाम का जो पॉजिटिव पहलू हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नेगेटिव तो है ही कोई नहीं, वो पॉजिटिव पहलू ही बताते रहते हैं कि पब्लिक को ये है, और टॉलरेंस के बगैर कोई चीज़ आगे बढ़ नहीं सकती। आप इस्लाम की हिस्ट्री देखें तो इसमें भी आपने देखा होगा कि ये तलवार के ज़ोर पर नहीं फैला, ना ही किसी पे जबर के ज़रिए फैला है, ना ही किसी को आप ज़बरदस्ती अपनी तरफ राग़िब कर सकते हैं। वो तो एक जैसे स्लोगन सा था कि जी अपना अकीदा मत छोड़ो और किसी के अकीदे को मत छेड़ो। आप लोगों के लिए अगर स्पेस देंगे तो हमारा मज़हब भी आगे प्रोग्रेस करेगा और लोगों में अमन और सुकून होगा। जो अमन और आशिकी का जो पैगाम है वो इस्लाम ही देता है, और इसकी जो बेसिक रूह है वो है भी यही कि एक्सट्रीज़म से हट के आप उसको टॉलरेंस की तरफ लेके जाएं, लोगों के लिए स्पेस दें और अपना जो मुद्दा है वो बयान करें, और लोगों को दलाइल से अपनी तरफ राग़िब कर सकते हैं और ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। बुशरा भट्ट साहिबा, आप एजुकेशन की जो हायर एजुकेशन है उसकी स्टैंडिंग कमेटी की भी आप मेंबर हैं, ख़ुद भी तालीम के साथ आप वाबस्ता हैं, पढ़ाती भी हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में। आप क्या समझती हैं कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो एक्सट्रीमिज़म का कॉम्पोनेंट प्रमोट हो रहा है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ से हमें इस तरह के वाक़यात देखने को भी मिलते हैं, क्या हुकूमत को इस हवाले से कुछ स्टेप्स लेने चाहिए? स्टूडेंट यूनियंस बैन हैं, स्टूडेंट्स के पास कोई प्रोडक्टिव एक्टिविटी करने के लिए नहीं है, तो शायद इस वजह से स्टूडेंट्स इस डिट्रैक हो जाते हैं, डिफरेंट लोगों के हाथों चढ़ जाते हैं। कौसर, आई जनरली फील कि जिस तरह थोड़ा सा मैं पीछे जाना चाहूँगी अब अपने दौरे हुकूमत के अंदर, कि इस चीज़ को जब हमने नेशनल एक्शन प्लान को लेके आए और उसके अंदर जो हमारे पॉइंट्स थे, उसके अंदर एक बहुत बड़ा जो मेजर पॉइंट था दैट वाज द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द रिलीजन। इस चीज़ को मद्देनज़र रख के हमने लेजिस्लेशन की, और क्योंकि वो टुवर्ड्स द एंड आ गया तो वो शायद अब इस दौरे हुकूमत में इम्प्लीमेंटेशन हुई कि मैंडेटरी जो है ना आपको कुरानिक टीचिंग्स विद द ट्रांसलेशन। जैसा डॉक्टर साहब ने बात की कि हमें हमारा रिलीजन इज़ ऑल अबाउट टॉलरेंस,
اور وہ چیز کہیں پہ آ کے پولیٹیسائز ہو کے اور ایک پاور اسٹرگل میں وہ ریلیجن کا جو ہے نا کانسیپٹ چینج کر دیا, اس کو یوز کیا گیا, ابیوز کیا گیا. تو اب ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو اسلام ان اٹس ٹرو سینس سمجھائیں, تو وہ بھی کریکولم کا حصہ بنا. اسی طرح اگر آپ ہماری ٹیکسٹ بکس دیکھیں تو ہم نے اپنے دور میں بھی اس کو کافی ری ویمپ کیا کہ جی ایسا کوئی بھی اسٹیریوٹیپیکل یا کوئی بھی ایسا جو دوسرے مذہب کی کسی طرح بھی ڈیروگیٹری لینگویج یوز ہو یا کانسیپٹ ہو, اس کو بھی نکالا جائے, کیونکہ بچوں کو تو وہی ہے نا جو اسکولوں میں آپ پڑھا رہے ہیں وہی وہ سمجھیں گے. اب جس طرح میں بات کروں گی, میں ڈاکٹر صاحب سے یہاں پہ تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گی بیکاز وی ریسنٹلی فیسڈ اے پینڈیمک. دیکھیں جب وہ آیا ہے تو وہ ایک گلوبل پینڈیمک تھا, لوگوں کے بہت سارے فیئرس تھے, اٹ واز سم تھنگ نیو, اٹ از اسٹل سم تھنگ نیو بیکاز اس کا کوئی ابھی تک ہمارے پاس سلیوشن نہیں ہے. اس کے اندر بہت سے ایسے مذہبی جو تھے ایشوز بھی رائز ہوئے جن کو ہمیں فرام دا گورنمنٹ لیول ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت تھی. جس طرح کے پہلے جی کہ یہ آیا ایران کی طرف سے اور یہ بارڈر کراس ہوا تو دیز ور دا شیعاز, اس طرح کے ایشوز جو تھے وہ ہائی لائٹ ہوئے. دیکھیں ہمیں ایز اے نیشن اور اس کے اندر ایک بڑا کلیئر کٹ پالیسی دینی چاہیے کہ رائٹ ناؤ وی آر فیسنگ اے پینڈیمک اینڈ وی نیڈ ٹو اسٹینڈ ایز اے نیشن. یہ جب آپ ریلیجن, مائنورٹیز, میجورٹیز اور پھر یہ جو فرقہ بندی ہے اس کو لے آتے ہیں نا, تو آپ ویسے ہی نیشن کو ڈیوائڈ کر دیتے ہیں اور کنفیوژن کر دیتے ہیں. اس کے اندر پارلیمنٹیرینز کو اکراس پارٹی اپنا ایک سٹانس کلیئر کرنا چاہیے, ان کو اپنے حلقوں میں جا کے وہی سٹانس کو ری انفورس کرنا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہم نے ایک ریسنٹ فینومینا دیکھا ہے. اس کے علاوہ کوثر آئی فیل دیٹ ہم لوگوں کو تو دیکھیں نا دا کانسیپٹ آف پاکستانی فلیگ, اس کو جو ری انفورسمنٹ کرنی ہے دیٹ دا وائٹ اسٹینڈس فار دا مائنورٹیز, اور یہ ہمارا ریلیجن بھی کہتا ہے ٹالرنس. لیکن کیونکہ آئی فیل بیکاز ہمارا جو نیبرنگ کنٹری ہے اس کا اتنا ایکسٹریمسٹ وہ جو کہتے ہیں نا ایٹیٹیوڈ ہے انڈیا کا, کہ وہ سم ہاؤ ہماری طرف سے بھی وہ اگریشن آتی ہے کہ جی وہ ہمارے مسلمانوں کے ساتھ یہ کر رہے ہیں تو ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے. بلکہ جبکہ ہمارا ریلیجن کہتا ہے کہ آپ پریکٹس واٹ یو پریچ, تو آپ اپنے ایکشن سے جو ہے ان کو دکھائیں. لیکن کیونکہ وہ وہاں پہ وہ ہوتا ہے پھر وہ یہاں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے. تو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ دا وائٹ پارٹ ریپرزینٹس دا مائنورٹیز اینڈ اسٹینڈس فار دا رائٹس آف دا مائنورٹیز, اور وہ ہم ان سے چھین نہیں سکتے بیکاز دیٹ از دا فلاسفی وائی پاکستان واز کریٹڈ. ڈاکٹر صاحب پینڈیمک کی بات کی بشرا نے کہ پینڈیمک کے دور میں بھی ہم شاید وہ ایک ریلیجس کارڈ جو ہے وہ کھیل رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسے انیشیٹیوز, بینگ اے کیبنٹ ممبر, کوئی اس طرح کے انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے گورنمنٹ, کیونکہ یہ پینڈیمک کی کوئی مذہب تو نہیں ہے نا کہ وہ نہ کرسچن ہے, نہ سکھ ہے, نہ مسلمان ہے, اس کا تو وہ تو ہر ایک کو اٹیک ہونا ہے. دیکھیں جی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس طرح کا ریلیجیسلی کوئی ایسا ایشو اٹھایا نہیں گیا کسی طرف سے بھی. اب میں ملتان کی مثال لیتا ہوں کہ ملتان میں سب سے بڑا جو آئسولیشن سینٹر تھا ملتان میں بنایا گیا تھا, اور وہ زائرین تھے جو ایران سے آئے تھے. آپ ان میں سے کسی ایک بندے سے پوچھ لیں کہ وہاں پر کوئی ڈفرینسیشن کی گئی ہو, کوئی اس میں کوئی ریلیجیس, ہم نے تو ان کے جو علماء حضرات تھے ان کو وہاں پر سپیس دی, وہاں پہ ان کو ایڈریس کرنے کے مواقع دیے, ان کے ساتھ ڈیلی ہماری سیٹنگز ہوتی تھی. میں خود جاتا رہا ہوں. ہم نے تو وہاں پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے دوستوں کو بھی کہا تھا کہ آئیں ہمارے ساتھ چلیں. یہ ایک نیشنل جو ایشو تھا اس کو ہم نے سب نے مل کر ایڈریس کرنا تھا. لیکن ان کے اپنے پرابلمز ہیں پارٹیوں کے, وہ ڈرتے ہیں یا جو بھی ہے. مطلب اس لیول پر آنا چاہیے تھا فرنٹ فوٹ پہ, جس طرح ہم لوگ گئے ہیں. میں مطلب سوری ٹو سے کوئی بندہ ایسا وہاں پہ نہیں آیا کسی اور پارٹی کا. بندہ جا کے صرف پوچھ ہی آتا ہے, حال ہی پوچھ آتا ہے کہ آپ لوگ ٹھیک ہو, کوئی آپ کو پوری چیزیں مل رہی ہیں. سوشل ڈسٹینسنگ ان کا ایشو ہے لیکن ہمارا تو نہیں ہے. اور ہم تو مطلب دن رات ہم نے کام پہ کیا ہے, اور بدقسمتی سے مجھے بھی وہ اس سے سفر کرنا پڑا ہے کرونا سے, تو الحمدللہ ریکور بھی ہو گئے ہیں. ہماری گورنمنٹ کی طرف سے کبھی کسی پر کوئی پابندی نہیں لگائی گئی. ایون جو ہماری ٹائیگر فورس جو ہم نے رجسٹریشن کی ہے وہ سمپل جو لوگ جن لوگوں نے اپنے موبائل سے اپنا رجسٹریشن کیا ان کو وہاں پہ رجسٹر کر دیا گیا. اس میں ڈاکٹرز, انجینئر,
اکراس دی پارٹی افیلیشن تمام کو رجسٹر کیا گیا, وہ ہمارے سر ممبر کیا بھی ہیں. آپ اپنے ہلکے لیول پہ دیکھیں بہت سارے آپ کو کسی ایک مذہب کے لوگوں نے ووٹ تو نہیں دیا, آپ کو تو ظاہر ہے سب نے ووٹ دیا, سب فرقے کے لوگوں نے دیا, تمام فرقوں کے لوگ ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپنے حلقے کی سطح پر, اپنے ملتان ڈسٹرکٹ کی سطح پر ڈپٹی کمشنر کے ساتھ مل کر آپ کوئی اس طرح کے اقدامات لیتے ہیں کہ مذہبی ہم آہنگی پیدا کی لیکن جائے؟ میں آپ کو بتاؤں, ہماری امن کمیٹی ہے, ہر ڈسٹرکٹ لیول پر ہوتی ہے, ملتان میں بھی ہے, اس میں ہمارے شیعہ حضرات بھی ہیں, سنی حضرات بھی ہیں, اہل حدیث بھی ہیں, تمام مقطع فکر کے لوگ ہیں. وہ سارے ہم جب بھی کوئی ایسا ایشو ہوتا ہے وہاں پہ سب اکٹھے ہوتے ہیں, ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں, اور جو قوم کے پرابلمز ہیں وہ بیٹھ کر ہم سالو بھی کرتے ہیں اور ان کو ایڈریس بھی کرتے ہیں. وہ ایسا ہمارے کم از کم, جو میں وہ کہہ رہا ہوں کہ جو پہلے تھا اس طرح کا جو ایکسٹریمزم کی طرف تھے کہ ادھر تم اور ادھر ہم والی بات تھی, وہ نہیں ہے. اب بیٹھ کر ہم ان کے جذبات کی, مختلف جو طبقہ فکر کے لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کے جذبات کی جو ہے نا قدر کرتے ہیں اور اس کو ایڈریس بھی کرتے ہیں اور فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. یہ چیزیں جو ہے نا تمام ڈسٹرکٹ لیول پر. ڈاکٹر صاحب مجھے چھوٹی سی بریک لینی, بریک کے بعد دوبارہ شروع کرتے ہیں. ناظرین چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے مذہبی ہم آہنگی کی, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ملتان سے اور پنجاب کے وزیر انرجی اور ڈاکٹر اختر ملک صاحب, اور ان کے ساتھ ہیں بشرا بٹ صاحبہ جو PMLN سے جن کا تعلق ہے. ڈاکٹر صاحب آپ بات کر رہے تھے کچھ مذہبی ہم آہنگی. میرے حلقے میں ہماری کرسچن کمیونٹی بھی ہے, میرے حلقے میں ہندو بھی ہیں, میرے حلقے میں مختلف طبقہ فکر کے لوگ بھی ہیں, جن کو ہم اکٹھے بیٹھ کر ہم ایک دوسرے کی خوشی غمیوں میں جاتے ہیں, جنازوں میں جاتے ہیں, ان کے مطابق ہم وہ جنازے بھی پڑھتے ہیں, وہ بھی آتے ہیں. سارا اس طرح کا معاملہ ہے, کوئی اس میں ایکسٹریمزم والا پہلو نہیں ہے. لیکن یہ کہ ابھی بھی قوم کو نا ان چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, جس میں میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ, ہماری علماء حضرات, ہماری سول سوسائٹی, ہر ایک کو اپنی ذمہ داری فیل کرنی ہے اور اس پہ لوگوں کو ٹالرنس کا سبق دینا چاہیے اور دیتے رہنا چاہیے. اور جو ٹرو سینس, جیسے میڈم کہہ رہی تھی, اسلام کی ٹرو سینس جب سمجھ آ جاتی ہے لوگوں کو, تو پھر اس طرح کی چیزیں ہوتی نہیں ہیں, ایوالو ہی نہیں ہوتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو یہ ایرا ہے یہ بہتری کی طرف جا رہا ہے اور انشاءاللہ بہتری ہوگی. بشرا بٹ صاحبہ, میں نے آپ سے پچھلا سوال بھی کیا کہ تعلیمی اداروں میں جو ایکسٹریمزم پروموٹ ہو رہی ہے, مشال والا واقعہ آپ نے دیکھا, ابھی بھاولپور یونیورسٹی کے اندر ایک واقعہ ہوا تھا, ایک کالج کے اندر, کہ وہاں پہ ٹیچر کا مرڈر کر دیا گیا تھا. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو, اسٹوڈنٹ یونینز تو بین ہیں, کوئی فنڈز بھی الوکیٹ نہیں ہوتے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کے لیے, کیا ہمیں کوئی اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کا کانسیپٹ ڈیولپ کرنا چاہیے کہ اسٹوڈنٹس کو ایکسٹرا کریکولر پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں انگیج کیا جائے تاکہ اس طرح کے مسائل جو ہیں وہ نہ ہوں؟ جیسے میں نے آپ کو اس ٹائم پہ میں نے بات شروع کی کریکولم کی, دیکھیں یہ چیز جو ہوتی ہے نا, اٹ ڈزنٹ ہیپن اوور نائٹ. یہ جو بچوں کا مائنڈ سیٹ ہے یہ شروع سے ڈیولپ ہوتا ہے, کتابوں سے کانسیپٹس ان کے دماغ میں انسٹل ہوتے ہیں, پھر جب ان کو آگے جا کے یونیورسٹی لیول پہ آؤٹ لیٹس نہیں ملتی. میرا خیال ہے کہ بیکاز آف دیئر گروئنگ ایج اور ان کے کانسیپٹس کلیئر نہیں ہیں, اور ملک کے جو اکانومی کا حالات دیکھ کے, اب جس طرح کووڈ کے تھرو لاٹ آف اسٹوڈنٹس ہیڈ ٹو کم بیک, ان کی یونیورسٹی لائف وہ جو تھی اپ سیٹ ہوئی. اس طرح کے جو ہیں ان بچوں کے ساتھ ان کے ایشوز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, ان کو ایسی اپرچونٹی دینے کی ضرورت ہے جہاں پہ یہ ڈائلاگ ان کے ساتھ کیا جائے, جہاں پہ میں ہمیشہ سے ریکمینڈ کرتی ہوں دیٹ آر اسکولز اینڈ یونیورسٹیز شوڈ ہیو کاؤنسلرز پراپر, جو کیونکہ دیر ان اے ویری کنفیوز اسٹیٹ آف مائنڈ. ان کو آگے فیوچر میں کوئی اتنی پازیٹیوٹی نہیں دکھ رہی ہوتی, جلدی ان کی ہوپلیسنس کی سچویشن آ جاتی ہے. سو وی نیڈ ٹو ایڈریس دیئر وہ, اور ان کو یس وی نیڈ ٹو گیو دیم ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کی, یا ان کو ایسی کوئی موٹیویشنل ان کو جو کہتے ہیں نا آؤٹ لیٹس ہونی چاہیے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ ان کے کانسیپٹس ڈے ون سے کلیئر ہونے چاہیے, اور یہ چیز شروع سے بندے اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کا کوئی کانسیپٹ انٹروڈیوس ہونا چاہیے. بالکل, اسٹوڈنٹ سوسائٹیز بھی ہونی چاہیے, اسٹوڈنٹ کاؤنسلنگ کی بھی بہت ضرورت ہوتی ہے, اور یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہیلدی ڈبیٹس, ان کو وائس آؤٹ کرنے کی. بہت سی آرگنائزیشنز ہیں جو پارلیمنٹیرینز کے ساتھ انٹریکٹیو سیشنز رکھتی ہیں یوتھ کا, سو دیٹ وہ اپنی کنسرنز ان کو فیل ہو کہ وی میٹر اینڈ ہماری بات کہیں سنی جا رہی ہے اور رجسٹر کی جا رہی ہے. سو یہ چیزیں, دیر از نو ون سولوشن ٹو اٹ, وی نیڈ ٹو انگیج دم ان اے ویری پازیٹیو مینر. ڈاکٹر صاحب آپ اسٹوڈنٹ یونین کا بھی دیکھیں, میں ناظرین چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.
वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे थे मजहबी हम आगे की और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अख्तर मलिक साहब और बुशरा भट्ट साहिबा। डॉक्टर साहब, तालीमी इदारों की बात हो रही थी, बहुत सारी हमारी आज जो लीडरशिप है वो स्टूडेंट यूनियन से परवान चढ़ी, बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया उन्होंने, और लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्टूडेंट यूनियंस बैन हैं, बच्चे भी हमारे शायद एक्सट्रीमिज़म की तरफ बहुत ज़्यादा जा रहे हैं। तो उस हवाले से क्या हुकूमती की पॉलिसी, आप खुद भी स्टूडेंट यूनियन का पार्ट रहे हैं मेरे ख्याल से? जी जी, देखें जी, जो स्टूडेंट यूनियन की बुनियाद बनी थी वजूद की, तो उससे जब डाइवर्ट हो गए बच्चे और कई माओं ने अपने जवान बेटे यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में खो दिए, तो उसका बड़ा सैड एस्पेक्ट है जो हमने भी फेस किया। हमारे कई क्लास फेलोज थे, बेचारे स्टूडेंट यूनियन की भेंट चढ़ गए। तो यहाँ पर पहले एक और माहौल होता था कि लोगों के पास टाइम ज़्यादा होता था, लोग कंपटीशन इतना नहीं होता था, एक एक क्लास में 2-2 4-4 साल लगा के लोग जो स्टूडेंट लीडर थे वो आते थे। तो अब वो ट्रेंड चेंज हो गया है। मैं अब ज़ाती तौर पर स्टूडेंट यूनियन के हक़ में नहीं हूँ, क्योंकि इसको ये लोग मिसयूज़ करते हैं, इवन हमारे पॉलिटिकल लोग भी इनको यूज़ करते हैं। अब कई जगह पे देखा है हमारी यूनिवर्सिटियों में इस तरह सर, स्टूडेंट्स की प्रोडक्टिविटी के लिए क्या अगर उसके लिए स्टूडेंट सोसाइटी को प्रमोट करना चाहिए, जो उनके स्टूडेंट्स के ज़ाती मसाइल के हल के लिए उनको इस्तेमाल करना चाहिए। और दूसरी जो बात है, सबसे बड़ी बात, कि पॉजिटिव जो एक्टिविटीज़ हैं, हमारे ग्राउंड्स बिल्कुल खाली हो गए थे जब से ये हमारा ये लैपटॉप और ये कंप्यूटर और ये मोबाइल आया है, तब से लोगों की जो फिज़िकल एक्टिविटी है बच्चों की वो बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। इन पे कोई थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शंस डालकर इनको ग्राउंड्स को आबाद करना चाहिए। जो हमारे खेलों के ग्राउंड हैं खाली हुए पड़े हैं, बर्बाद हुए पड़े हैं, बेआबाद हैं सारे, उनको आबाद करना चाहिए। और लोगों की जो एक्सकर्शंस हैं स्टूडेंट्स की, कॉलेजेस की, यूनिवर्सिटीज़ की, स्कूलों की, उनको प्रमोट करनी चाहिए। और स्टूडेंट सोसाइटीज़, उनका बहुत बड़ा रोल हो सकता है। पेरेंट टू टीचर जो मीटिंग्स होती हैं, उनका बहुत बड़ा रोल हो सकता है। तो हम इसको इन अ पॉजिटिव सेंस, ये नहीं है कि हम मतलब कोई स्टूडेंट्स के मुफाद के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन जो जिनमें स्टूडेंट्स का भी फ़ायदा हो और जिनमें लोगों को पॉजिटिव डायरेक्शन में मिले, उनको प्रमोट करना चाहिए। बुशरा भट्ट साहिबा, स्टैंडिंग कमेटीज़ बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं ओवरऑल अगर देखा जाए गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए, इसी तरह के जो पीस और CVE के इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस करने के लिए, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अपना रोल बेहतर करने के लिए। स्टैंडिंग कमेटीज़ को अनफॉर्चुनेटली पंजाब में अभी तक बाइख्तियार नहीं किया गया, आपकी हुकूमत भी चली गई। क्या आप समझती हैं कि स्टैंडिंग कमेटीज़ का रोल इन इश्यूज़ को एड्रेस करने के लिए भी कोई इम्पोर्टेंट हो सकता है? बिल्कुल बिल्कुल, बिकॉज यू सी कौसर, द एक्चुअल लेजिस्लेशन हैपन्स इन द स्टैंडिंग कमेटीज़। स्टैंडिंग कमेटीज़ का जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बिकॉज द लेजिस्लेशन एक्चुअली हैपन्स देयर। और हम बहुत पुरुमीद थे कि क्योंकि पार्ट ऑफ द PTI मैनिफेस्टो कि हम उनको एम्पावर करेंगे ताकि हम एजेंडा अपना खुद ला सकें। इवन दो जब मैं पिछले दौर में स्टैंडिंग कमेटी हायर एजुकेशन की मेंबर थी, हम उस तरह से इवन दो बहुत लेजिस्लेशन और थी, वाज द मोस्ट एक्टिव कमेटी, बट हम अपनी तरफ से एजेंडा नहीं ला पा रहे थे। लेकिन अभी आपके सामने जो है सूरत हाल, वो आपके सामने ही है। अभी तक वो हमने फॉर्म नहीं की और उसको प्रॉपरली जो है ना नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मसले हो रहे हैं। क्योंकि जब स्टैंडिंग कमिटीज़ को हम एम्पावर करेंगे और हम एक्चुअल वर्किंग स्टार्ट करेंगे, देन ओनली कैन वी नॉट ओनली मेक न्यू लॉज बट वी कैन मेक अमेंडमेंट्स इन द करंट लॉज। डॉक्टर साहब, स्टैंडिंग कमेटीज़ का रोल और स्पेशली इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ नेशनल एक्शन प्लान। बिल्कुल, मैं आपको मैडम की बात से एग्री करता हूँ कि स्टैंडिंग कमेटी का रोल जो है ना वो किसी से ढका छुपा नहीं है, और ना ही इनको मतलब है हमें कोई अंडर एस्टिमेट करना चाहिए या इनको सबमिसिव रहना चाहिए। इनका प्रॉपर और एक्टिव रोल होना चाहिए। देखिए हमारी जी सुओ मोटो पावर्स भी होनी चाहिए, जैसे नेशनल असम्बली में है इनका रोल, तो उसी तरह ये प्लानिंग के साथ इसकी जो सूबे की थी स्टैंडिंग कमेटीज़ को इनएक्टिव किया गया था। आप देखें कि हमारे इस 1.5 साल दौर में 4-5 महीने तो हम कोविड में फिर रहे हैं, रिकॉर्ड लेजिस्लेशन हुई है, रिकॉर्ड। पंजाब की तारीख में इतनी लेजिस्लेशन नहीं हो सकी जितनी हमने 1.5 साल में की है। आज हमारी 33rd हमारी जो है ना ये कैबिनेट मीटिंग थी। पिछले इनके 5 साल के दौर में 30 टोटल कैबिनेट की मीटिंग्स हुई थी। हमने 33rd आज की है 2 साल में। हम इन पे यकीन रखते हैं लेजिस्लेशन पे, ये बिल लेके आए, हम इनको सपोर्ट करेंगे, हमारे लॉ मिनिस्टर साहब, क्योंकि देयर इज़ लॉट ऑफ वर्क टू डू।
اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جتنے منسٹرز اس دفعہ انڈیپینڈنٹ اپنی پرفارمنس میں کام کرنے میں شاید تاریخ میں اتنے نہیں ہوئے. ان چیزوں کو ہم نے, آپ دیکھیں کہ ہم نے جب یہ پروڈکشن آرڈر کیے تھے تب نیشنل اسمبلی میں تو کنسیپٹ تھا, یہاں پہ لوگ بیچارے جیلوں میں رہتے تھے اور پروڈکشن آرڈر نہیں ہوتے تھے, ان کا پورا رول اس میں اسمبلی میں نہیں ہوتا. ہم نے وہ بھی کر دیا ہے. ہم تو پازیٹیو لیجسلیشن کے لیے ہر وقت تیار ہیں. یہ بھی بل لائیں, ہم ان کو سپورٹ کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ اسٹینڈنگ کمیٹیز ایکٹیو ہوں اور پاورفل ہوں, اب سو موٹو ایکشن بھی لے سکیں. بشرا صاحبہ, کوئک میسج آن ٹو یور ووٹرز. کیا آپ پیس, ٹالرنس, ہارمنی کے حوالے سے, اور اسپیشلی آگے محرم الحرام بھی آ رہا ہے, کیا میسج دینا چاہیں گی اپنے ووٹرز کو, اپنے سپورٹرز کو, اپنے فالوورز کو, کہ وہ کس طرح ہارمنی کی طرف جائیں اپنی کانسٹیٹوئنسی میں, اپنے شہر میں, اپنے ملک میں, اپنے صوبے میں؟ کوثر, میں یہاں پہ سارے جو میری عوام ہے, ووٹرز, سپورٹرز, ایوری ون, میں صرف ان سے اتنا کہوں گی کہ جو ہمارا ناٹ جسٹ اسلام, اینی ریلیجن جسٹ پروموٹس ٹالرنس, پیس. اور اگر آپ اپنے اپنے مذہب کے جو ہے نا, وہ کہتے ہیں نا ایکچوئل جو ٹیچنگز ہیں ان کو فالو کریں گے تو ہمیں آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یو ہیو یور بک اینڈ اٹ ہیز بین گیون ٹو یو, آپ اس کو بس فالو کریں. منسٹر صاحب کوئکلی اگر جی, میں اس میں یہی کہوں گا کہ ہمارا مذہب پانی ضائع کرنے کو بھی ایک نقصان قرار دیتا ہے. ہر بندے کی جان, مال, خون اتنا ہی عزیز ہے جتنا کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے بندے کا ہے. ہمارے مذہب نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق لوگوں کے لیے سہولتیں دی ہیں, کوئی مشکل نہیں پروڈیوس کی. تو ہمیں اپنے اس جو اسلام کی اصل روح ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے اور لوگوں کو سپیس دینی چاہیے. آپ اپنے اعمال سے, اپنے کردار سے لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کر سکتے ہیں. زبردستی کسی کے دل پر اپنی مہریں نہیں لگا سکتے, کسی کے ذہن پر پابندیاں نہیں لگا سکتے. کردار کو اپنا کردار سازی کریں, پاکستانی بنے اور مسلمان بنے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اختر ملک صاحب, صوبائی وزیر انرجی, اور بشرا بٹ صاحبہ, آپ کا بھی مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. امید کرتے ہیں کہ جو ہمارے آنریبل پارلیمنٹیرینز ہیں, ظاہر ہے ان کو لوگ ووٹ دیتے ہیں, یہ جو اپنے ووٹر کو جو میسج دیتے ہیں وہ ایک بڑا پازیٹیو میسج اگر پیس کا بھی دیا جائے, اور اسی طرح اپنے حلقے لیول پر بھی ایک کلیکٹیو اپروچ کے ساتھ ریلیجس لیڈرز کو, تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ ملایا جائے, تو ایک بہتر ملک اور بہتر معاشرے کی طرف ہم جا سکتے ہیں. اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت بہت شکریہ.